أعزائك على البيت، مرحوم خادم حسين جعفر صاحب أنا لبيتي إرفان خادم جعفري آف جان وطرد سامل برسان أنا لبعض فخر الزاكرين شان شاہ ذكر المسائل پاڑے علاقے دی پہچان نوجوان زاکر زاکر ناصر عباس کیسا ناصر عباس کیسا اور پڑھ سکتا تماشے دعا معرفت وجود خدا مومنین حضرات رحیم اللہم کل ولی کرم جلائی فی حاضر ساعت و فی کل شہر من ساعت لیل و نہار ولی و حافظا قائد و منافرا و دلیل و این حتا و تسکر الیل مبتتا و فی القرآن ادھر بیٹھے ہو میرے چودہ میں فرمان وہ نماز قبول نہیں جس کی دعا نہ دی جائے عظیم نگری عظیم مزادار عظیم ممبر حسین بادشاہ تو سب تو چھوٹا مدا خان ہو میں جیسی اپنا بسم اللہ دعا کرنا مالک ذکر دشت کے بانیان نو بصیر عزت بخت اقبال صورت سیرت اضافہ فرما بندے ڈھیر بیٹھے ہو آمین گھر بندے اکھی تیرے اول امام کا فرمان ہی جڑا آزادار آزادار واسطے کل دل نال دعا چ منگے یا آزادار دے منہ چ نکلے دعا تے کھلے دل نال آمین چ آکھے مت کنار تے جس دی زبان نو لکنت نہیں آندی اس جدا تے اساں 14 بھولے نے مالک آج دے دن دا صدقہ حاضرین محفل دے کبیر و صغیر گناہ معاف فرما جتنے حاضرین محفل مرحومین اس دنیا تو ٹر گئے مالک انہاں دی قبراں منور فرما بالخصوص میرے والد محترم شباز پاکستان ولی صرف انسان قبلہ و کعبہ ملک دوار خادم حسین جعفری علیحدہ اللہ انہاں دی قبر نو منور فرما الرحمان اللہ جو نیک خواہشات شریعت مطابق حاضرین محفل لے کے علیحدہ اللہ انہاں دی خواہش پوری فرما مالک جو بے اولاد ہیں سن باپ دی دڑی جھولی دا واسطہ ہے مالک انہاں حیات دے پتر عطا جو بیمار ہیں اس بیمار دا واسطے سی دادا بلائے شام وچ جے تے کمینے سجاد تے ظلم کیتے نا اتنے سید بیٹھے تسی ہائی ضرور کرے بابا گیل شاہ جی جدا سجاد بادشاہ تے ظلم ہویا نا ایک مومنہ مائی بس دعا منگنی ہے رو کے آمین اکھے تے علی دی عزت ہے دی بابا چن پیر شاہ جی اس کمینے دے سامنے آ کے دی این نمار اگے مکی ہویا پیر دے قاتلاں دی ਸਰਦਾਰ ਕਰੀਏ ਜਿਸ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਹਾਈ ਕਰਨੀ ਹੈ ਬੀਬੀ ਪਿਆਰੀ ਅੱਗੇ ਮੁੱਕੀ ਹੋਈਆਂ ਵੀਰ ਤੇ ਕਾਤਲਾਂ ਦੀ ਨਾ ਹੋਰ ਮੈਂ ਕੋਣ ਤੜਪਾ ਹੈ ਅਲੀ ਰਜ਼ਾ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਪਿਆ ਦੀ ਹੈ ਇਹੋ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਤਰਕਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਬਈ ਹਾਈ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਬਈ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਤੇਰੇ ਜਾਈਂ ਦੇ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਸਲਾਹ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕੇ ਅਖੇ ਬੀਬੀ ਪਿਆਰੀ ਇਹੋ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਦਾ ਤਰਕਾ ਨਾ ਹੀ ਦੀ ਨਸ਼ਲ ਮੁਕਾਏ مالک کربلا تا واسطے مالک جتھے جتھے بھی بیمار ہیں شفا کلی عطا فرمائے در خصوص میری اہلیا بیمار ہے علید اللہ اس بیمار دا واسطے شفا کلی عطا فرمائے رحمان اللہ جتنے حاضرین محفل وچ بیٹھے ہیں لکھ کروڑ دی اک دعا منگنی جتنے جوان بیٹھے ہو جتنی اللہ بادشاہ نے تولے وجود دی طاقت دیتی اتنی بلند آمین اکھنی مالک ذکر دا واسطے اس ٹائم تک گئے ذاکر نو ملنگ نو مرد نو مستور نو بچے نو آدمی نو جوان نو عزت دار پردے دار نو موت نہ دے دے تے بہن بیرا دی نگری نہ آمین بسم اللہ بسم اللہ جن امین کی تی علی دی دی پڑی جائے تے پردیش کرے لکھا کروڑے دی دعا جتنے بزرگ جوان دادا تشریف فرماوے ہو مالک حاضرین محفل دے چہرے تاکہ آمد خوش رکھے جڑے ذکر شبیہ وچ خوش دعا من دی قبولیت سنن دا نام آل محمد صلوات جتنے بیٹھے ہو یک زبان پہ صلوات
ہمارا ہے جی شریفہ ذکر شریفہ جناب اس وطن دے بزرگوں تسا میرے تو کروڑ گنا بہتر جان دو بندے بھائی نہ صرف منہ تے بھی بندے دی عزت نہیں کرتے بندے منہ تے بھی بندے دی عزت نہیں کرتے پر رسول دے منبر تے ہاتھ بن کے بیان نہ میری پوری مجلس بے شک نہ بولے میں دعا منی جڑا امین نقش نے جھم تے دکھ ہسی بندے بابا جان تھوڑی زندگی تے دستور ہے بھائی جان منہ تے بھی قدر نہیں کرتے میں انتہائی ممنون اور مشکور ہوں سیدانہ بابا چنگیش وادی بلکہ میرا پیو بھی انہوں کا پتر ہے میں دعا کرنی ہے تسی آمین آخری میں حسین بادشاہ نے ذاکر ہو گئے دعا میں مگر بھائی مرید بندے منہ آتے بھی قدر نہیں کرتے میں انتہائی ممنون اور مشکور ہوں سیدانہ دیتا جن میں میرے پیو دی قبر دی عزت رکھ کے میں نے پیو دی تصویر سمجھ کے سرے دعا میں ہی کر کرنی جتنے جوان بیٹھو کم از کم تھوڑی آواز سرگو دے تک جاوے اگر کوئی بندہ بھی چپ کر گیا میں نے دو کرسی اس ذکر کا واسطے جتنا میں نے پیو دی قبر دی عزت رکھ کے میں نے پیو دی تصویر سمجھ کے سجے میں حسین در لاکر ہو کے دعا پیا کرتا میرا اللہ کائنات کسی کمینے نہ بھی اس سے یہ ذات نے محتاج نہ کر اس ٹائم تک انہوں موت نہ دے میں جیتے بہن بھی رات ہی نگری نہ رکھی امر ہے بابا جی تواڈے ہاتھ لگو ہے بوٹا ذکر دی ابتدا میں سونے دے لفظ بابا علی رضا شاہ جی کرنی قبلہ اصلی صاحب نے بڑی سونی گل کیتی میرا دل ہے انہاں ساری تقریر دا نچوڑ میں پہلے لفظ تکنے انہاں بڑی سونی کی تقریر کیتی جتنے بزرگ بیٹھو اگر سینے اجازت دے وے بس پتر عزیز نہ لین بردار نہ بولی انہاں اتنی اہل سنت دی کتاباں دا حوالہ دتے شیعہ دے علماء دا حوالہ دتے اور یا اکرام دا حوالہ دتے او میں حسین دے حق کے سن تو چھوٹا منبر رسول تے اپنے گھر مجی تے بیٹھ کے نہیں لاؤڈ سپیکر تے کھلو کے اپنی طاقت نال بیان نہ ساڈے کون رب رن آئے دنیا میں تو اللہ کے مہمان بنے بسم اللہ آئے دنیا میں تو اللہ کے مہمان بنے اگر کوئی سنی بیٹھے سر جائے میری صدر کا لفظ نہیں آئے دنیا میں تو اللہ کے مہمان بنے بیٹھے منبر پر تو ایک بولتا قرآن بنے اور شولہ شاہ جی میں دھر لکھتے ہیں کون دن سارے رابر آئے دنیا میں تو اللہ کے مہمان بنے بیٹھے منبر پر تو ایک بولتا قرآن بنے جھلے نہیں آسان کون ساڑے راہ پر ہم سو گئے بستر محمد پر محمد بن کر سو کے جاگے بھی نہ تھے مرضی یزدان بنے میرا رب کے قرآن نارا حیدری ہمارے بھائی نہ صرف میں ذاکری تھی فرستت پہنچا پیر شریعہ جا اپنا نام ہی درد کرا بنے جی میں بلدار مصر ہے چیک ضعیفہ مائنی حضرت یوسف نے خریدار ہے چاپنا نام ٹائم بھی کافی ہے میرا دل میں اتنی گفٹی دے وہاں بھائی مریض اج جتنے آزادار بیٹھے ہیں یا پردے جتنی میری ماما بہنا مرشدانیاں بیٹھے ہیں تواڈے کوئی ایک بندہ بھی گھر جا کے مصلی عبادت تے میرے پیو دی مغفرت واسطے دعا چ منگے میرا منبر تے مقصد ہو اعوذ باللہ السمیع العلیم من الرجیم حاجت روا مو
جدود دو شیر مصدر شما بزرگو سید غیر سید اگر عمر ہوئے میرا مقدر تیرا بیو مصدر پڑتا پوری مکمل مصدر سید آدھا اگر عمر ہوئے تو میں اس بہن برا دی محبت دو لاب دکھا میں جان جیرے توان تو میں غیرت مند بڑا میں دکھا تیر جس دی بہن دا جنازہ ہو جن تو بار نام نہ ہو چھتری شہر ہیں جو رولے کے بارے ہیں بسم اللہ اے تو کنی میرا ایمان ہے کہ اس ٹائم تک اللہ دار کی زبان حرکت نہیں آندی ذاکر پڑھنی سکتا ہے جب تک محمد دی مول نہ لائے میں تو دے تو اللہ تعالی خیر نزار ملائیں اللہ بس نانے نبی دین بچنا ہر نماز ہی
I'm gonna make you mine.
روتی ہیں کہ اپنے اور میرے رزق کی برکت واسطہ بابا جی بولن سلام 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 اتنی بہن جو اکبر کے بابا جی بولن سلام سلام کپڑے نہ منگائی
ਬੰਦਾ ਛੱਡ
والله
ایک کروڑ روپے دا انعام ہے اب ان سارے بندے کو مالک تنو ایسا رزق عطا کرے جو محمد دی تھی آپ چاہتے باقی روپے جب 500 ہو گئے ہن سچ آنی ہے باچن پیر شاہ ڈھیر سارے جن کر دیو اور میں ایک والا مطلب دستا کہ جنہ کے کیویں کلمہ پڑھیا سارے دے لواز میں دیکھے اگر ہاتھ شبیہ پاس دے عالم دے نے تو بس سچ آ کے پتر دے گل سنے میں دسے لگا کہ جنہ نو کہ کلمہ پڑھایا دنیا پیر عالم دے کمرے وچ آئی جنہ دی جلگا بادشاہ دیا بندے جو ڈاکٹر
ਬਗਾਵਤ ਆਈ ਫੌਜ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵਰਦ ਖਲੋਤਿਆਂ ਵਿੱਚ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਦੇ ਪੀਰਾਂ ਲਈ ਬਿਨਾਂ ਕੋਈ ਸਹਾਰਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਪੰਜਤ ਬਾਇਆ ਤੇ 14 ਸਿਵਾ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਬੋਲੀ ਮੁਰੀਦ ਬਾਦ ਸੰਗਾਲ ਤਾਵਤ ਆਈ ਭਾਈ ਮੁਰੀਦ ਫੌਜ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਕੰਬਾ ਦਾ ਬਲਾ ਕੇ ਤੇ ਹੋਰ ਤੂੰ ਮਹਿਮਾਨ ਅਗਰ ਮਿਸਰਾ ਮੈਂ ਪਰਦਾ ਨਾਮ ਦੇ ਦਾਤਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜਿਗਾਇਆ
ਕੇ ਮਦੀਨੇ ਆਲੋ ਜਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਨਾ ਨਾ ਮੁਹੰਮਦ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਵੇਖੋ ਸਾਗੀ ਮੁਹੰਮਦ ਜੇ ਕਬਲਾ ਦਿੱਤਾ ਹੀ ਵਾਦਾ ਹਾਏ ਕਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜਾਨ ਜੁਗਲਾ ਨੂੰ ਦੇ ਦੇ ਕੋ ਜਿੰਦਾ ਸੋਨਾ ਇਹਦਾ ਉਹ ਖਲ ਖੈ ਮੈਂ ਤੇ ਮੈਂ ਪੜਦਾ ਰਹਿਣਾ ਬਾਬਾ ਦੇ ਸ਼ਾਦੀ ਭਾਈਦਾਰ ਕਾਤਰੀ ਨਾਮ ਤੁਰਸ ਦਰਾਇਰ ਮਕਤੂਲ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਤੇ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਇੱਥੇ ਆਈਆਂ ਸਾਜਾ ਮੈਂ ਗਲਾਵ ਰੱਖਣਾ ਇੱਕ ਕਮੀਨਾ ਲੈ ਤੇ ਇਨਾਮ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਸਿੱਤੇ ਇੱਕ ਕਮੀਨਾ ਹੱਸ ਕੇ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਢੇਰ ਜੀ ਜੀ ਤੁਹਾਨ ਜੀ ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਹੈ ਅਮਾਨਤ ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਹੈ اللہ اگر راضی ہو تو اکبر چاہ رہی اللہ اگر تم آخے دائیں اکبر چاہ رہی جی بسم اللہ کل تیرے نام درست ہے باپ پر شادی مقتول دی بہنا تو ماں چپ کر کے دے دیا ہے ਭਈ ਗੁਰੇ ਦੇ ਕਮੀਨਾ ਆਇਆ ਤੇ ਇਨਾਮ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਸੱਟੇ ਇੱਕ ਕਮੀਨਾ ਦਾ ਨਕਮ ਢੇਰ ਇਨਾਮ ਥੋੜੇ ਜਦੀ ਦਾਦਾ ਆਪ ਨਕਮ ਦਸਾ ਬਵਲੀ ਰਦਾ ਸ਼ਾਜੀ ਸੋ ਕਮ ਦਸੇ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਰਾਜ ਰੁਮੀਆਂ ਇਹ ਕਮੀਨਾ ਦਾ ਮੇਰਾ ਕਮ ਢੇਰ ਇਨਾਮ ਥੋੜੇ ਜਦੀ ਦਾਦਾ ਆਪ ਨਕਮ ਦਸਾ ਇਹ ਕਮੀਨਾ ਦੇ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਖੰਗਿਆਂ ਹਾਸ ਹੱਸ ਕੇ ਪਿਆ ਦਾ ਮੈਂ ਇਨਾਮ ਮਾਦਿਆ ਖੈ ਮੇ ਗੂੜਾ Yeah, man.